قومی مفن قائد الطاف حسین نے بینظیر بھٹو کی المناک موت پر پیپلز پارٹی کے رہنما مخدوم امین فہیم سے تعزیت کی ہے. الطاف حسین نے مخدوم امین فہیم سے ٹیلی فون پر رابطہ کیا اور بینظیر بھٹو کے انتقال پر گہرے دکھ اور افسوس کا اظہار کیا. ان کا کہنا تھا کہ بینظیر بھٹو کی موت قومی سانحہ ہے اور ان کے قتل کی جتنی مذمت کی جائے کم ہے. الطاف حسین نے کہا کہ سابق وزیر اعظم کے انتقال سے جو سیاسی خلا پیدا ہوا ہے وہ برسوں پر نہیں کیا جا سکے گا. انہوں نے بینظیر بھٹو کے لیے مغفرت اور لواحقین کے لیے صبر جمیل کی دعا کی. پنچم رابطہ کمیٹی نے سندھ حکومت سے مطالبہ کیا ہے کہ صوبے میں جن بے گناہ شہریوں کی جان و مال کو نقصان پہنچا ہے انہیں معاوضہ ادا کیا جائے. کراچی سے جاری کردہ بیان میں رابطہ کمیٹی نے کہا کہ جو معصوم لوگ مسلح افراد کی فائرنگ سے جاں بحق ہوئے ان کے لواحقین کو معاوضہ ادا کیا جائے. کمیٹی نے مطالبہ کیا کہ حکومت کی جانب سے ایک شکایتی سیل قائم کیا جائے جہاں متاثرین اپنے نقصانات کی تفصیلات کا اندراج کرا سکیں. محترمہ بینظیر بھٹو